آج کا سوال سورہ الکہف آیت نمبر 13 سے 17 کے مطابق بتائیں کہ نوجوانوں کا اپنے قوم سے اختلاف کس بات پر تھا؟ آپشنز ہیں اے سیاسی اختلاف، بی رنگ اور نسل کا اختلاف، سی پیسوں کا اختلاف، ڈی معبود یعنی جس کی وہ عبادت کرتے تھے اس میں اختلاف۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ الکہف آیت نمبر 1 سے 12 کی روشنی میں بتائیں کہ جب نوجوانوں نے غار میں پناہ لی تو کیا دعا کی؟ اس کا صحیح جواب ہے اے اے ہمارے رب، ہمیں اپنے پاس سے رحمت عطا فرما اور ہمارے کام میں ہمارے لیے رہنمائی عطا فرما۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔